بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، آج میں آپ کے لیے ایک ایسی اپلیکیشن لایا ہوں جو ہر واٹس ایپ یوزر کے لیے بہت ہی ضروری ہے، کیونکہ اس میں اتنے فیچر ہیں کہ آپ دیکھ کر حیران ہو جائیں گے۔ تو فرینڈ، زیادہ ٹائم ویسٹ کیے بنا ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل کشمیری کینگ ٹی سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے اور بیل آئیکن کو پریس کیجیے تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچے۔ تو فرینڈ، امید کرتا ہوں کہ آپ چینل کو سبسکرائب کر دیں گے۔ تو ہم ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ تو فرینڈ، آپ کے سامنے یہ اپلیکیشن ہے واٹس باکس، آپ نے اس کو اوپن کرنا ہے۔ جب آپ اسے اوپن کریں گے تو آپ کے سامنے بہت سی سیٹنگ آ جائیں گی۔ تو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ نے اسے کہاں سے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے۔ یہ دیکھیں، بہت سی سیٹنگ ہیں اس میں۔ تو آپ سمپل یہ جو پہلی سیٹنگ ہے پاورز فرینڈز سیٹنگ، اس کے اوپر آپ نے کلک کر دینا ہے۔ جب آپ اس کے اوپر کلک کریں گے تو آپ کے سامنے کچھ اس طرح سے انٹرفیس آ جائے گا۔ آپ دیکھیں گے کہ اس میں کتنی سیٹنگ ہے۔ یہ ہر واٹس ایپ یوزر کے لیے بہت ہی مزیدار ہے۔ یہ پہلا آ گیا فرینڈز سٹیٹس ڈاؤن لوڈر۔ یہاں آپ کے جتنے بھی فرینڈ ہوگی، انہوں نے واٹس ایپ سٹیٹس لگایا ہوگا، وہ آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ پکچر ہوگیا، ویڈیو ہوگی، کوئی بھی۔ تو آپ اس جب اوپن کریں گے آپ کے سامنے ایڈ آ جائے گا۔ یہ فری ہے اس لیے ایڈ آئیں گے اس میں، تو آپ نے اس کو کینسل کر دینا ہے۔ یہ سٹیٹس دیکھ سکتے ہیں، یہ آپ نے ڈاؤن لوڈ کر لینی ہے۔ تو اس کے بعد ہم دوسری اپلیکیشن کے بارے میں بات کر رہے ہیں۔ یہ لکھا ہوا پرائیویسی ریڈ بیٹا ورژن، یہ صرف بیٹا ورژن والوں کے لیے ہے جن کا واٹس ایپ بیٹا ورژن میں ہے۔ تو وہ یہاں سے کسی کے ساتھ بھی چیٹ کریں گے تو اس کو پتہ نہیں ہوگا کہ کب اس نے میرا میسیج دیکھا، کب نہیں دیکھا۔ تو یہاں سے وہ ان کے ساتھ چیٹ کر سکتے ہیں۔ نیچے آ گیا کلینر، یہ آ گیا۔ تو یہاں آپ بات کریں گے کسی کے ساتھ تو کسی کا نمبر آپ کے پاس سیو نہیں ہوگا، تو اس میں جا کر آپ اس سے بات کر سکتے ہیں۔ سمپل اس کا نمبر لکھنا ہوگا یہاں پر، یہ میں اوپن کر رہا ہوں۔ یہ دیکھیں، یہاں پر آپ نے اس کنٹری سے ہوں گے، اس کنٹری کا کوڈ لکھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے نمبر لکھ کر یہ ٹک مار کے نشان پر کلک کر دینا ہے۔ تو یہ دیکھیں، میں جب یہ سب کچھ کر لوں گا تو اس کے بعد آپ اس سے بات کر سکتے ہیں یہاں سے الگ۔ واٹس ایپ پر جانا ہی نہیں پڑے گا آپ کو۔ تو بہت ہی آسان، یہ ایزی سمپل کام ہے۔ اس کے بعد آپ یہ اور ایموجی، یہاں ہر قسم کی ایموجی آپ کو مل جائے گی، آپ سینڈ کر سکتے ہیں واٹس ایپ پر جا کر۔ تو اس کے بعد ہم بات کریں یہ کلینر، آپ دیکھتے ہیں یہ کلینر کیا کام کرتا ہے۔ آپ نے سمپل اس کلینر پر کلک کر دینا ہے۔ تو جب ہم اس پر کلک کریں گے پھر ایڈ آئے گا، آپ نے اس کو کینسل کر دینا ہے۔ تو یہاں سے آپ آڈیو ڈیلیٹ کرنا چاہیں، ویڈیو، پکچر، کوئی بھی، اس پر صرف ٹک مارک کرنا ہے اور ڈیلیٹ کر دینا ہے۔ سب پورے واٹس ایپ میں جو بھی ہوگا سب ڈیلیٹ ہو جائے گا، آپ کو ایک ایک کر کے ڈیلیٹ نہیں کرنا پڑے گا۔ تو یہاں سے آپ نے سمپل ڈیلیٹ کر دینا ہے تو وہ ڈیلیٹ ہو جائے گا۔ تو اور بہت سے ہیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں کتنے سمپل بہت سے ہیں۔ تو یہ ہر واٹس ایپ یوزر کے لیے بہت ضروری اپلیکیشن ہے، ہر کسی کے پاس ہونی چاہیے۔ اتنے اس میں سسٹم ہیں کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ تو یہ اپلیکیشن آپ نے، میں اس کا لنک ڈسکرپشن میں دے رہا ہوں، آپ وہاں جا کر بھی اسے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ تو نہیں تو آپ پلے اسٹور پر جائیں اور وہاں سے میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ کس طرح ڈاؤن لوڈ کرنا ہے۔ اب یہ دیکھ لیں پلے اسٹور پر جا کے کیا کیا لکھنا اور اسے ڈاؤن لوڈ کر لیں۔
shadow turns to sun rays, and on and on.